الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته وأهل سنته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة. صدق الله العظيم. قال الله تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. लाइके सद इज्जत व एहतराम जमी उलमाए किराम बुजुर्गान दीन व मिल्लत अरबाब मुदानिश अज़ीज़ दोस्त बुजुर्गो, सबसे पहले तो मैं यह अर्ज करना चाहता हूँ कि आपकी इस खूबसूरत रूहानी और वजदानी महफिल में बरादरी अकबर अरतनामा सैयद आयतुल हक शाह साहब ने तशरीफ लाना था, चूंकि मरकज की तरफ से उन्हें कॉल आई थी और वो लाहौर तशरीफ ले गए हैं। मैं भी सुबह दिन का प्रोग्राम आगे कोटली सतिया की तरफ रास्ता आता है वहाँ पे था। अभी ईशा के बाद मैं रावलपिंडी में रेंज रोड पे एक प्रोग्राम था, वहाँ पे मैंने टाइम दिया हुआ था, लेकिन हमारे मोहतरम मकाम मोहतरम जनाब चौधरी रिजवान सैफी साहब ने और हमारे मुफ्ती तारिक हुसैन साहब ने मुझे छोड़ा नहीं है। मैंने कहा जी पहले का टाइम दिया हुआ था तो वहाँ से आना काफ़ी मुश्किल हो, लेकिन आपने मुझे कहा है कि बस थोड़ी देर के लिए आए तो मैं इनके हुक्म पर हाजिर हूँ। तकरीर आप समाप्त करवा चुके हैं, यकीनन आपने उलमाए किराम के खूबसूरत खिताबात समाप्त फरमाए होंगे। मैं सिर्फ आपको मैसेज देना चाहता हूँ, एक पैगाम देना चाहता हूँ कि हम मुल्क पाकिस्तान के रहने वाले बाशिंदे हैं। हमारे आबाओ अजदाद ने अपने खून से इस मुल्क की बुनियादें रखी हैं और ये अर्ज़े वतन कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के तहत मार्ज़े वजूद में आया है और अफसोस इस बात का है कि जिन्हें मैंने और आपने 70 सालों में कलमा पढ़ने वाले लोगों को असेंबलियों में जब हमने भेजा है, उन्होंने अपने लिए तो सब कुछ किया है पर नामूस रिसालत और खत्म नबूवत के लिए कुछ नहीं किया। और ये आप अब बखूबी जानते हैं, आप देखते हैं कि इस मुल्क पाकिस्तान में चोर लफंगे
डाकुओं के लिए कोई मसला नहीं है। अगर मसला होता है नामों से रिसालत की बात करो या खत्म नबूवत की बात करो, उस वक्त हम मुतशद्दिद बन जाते हैं। मैंने जो आयत पढ़ी है आप जानते हैं, इन्नल लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह। जो लोग अल्लाह और अल्लाह के रसूल को इज़ा देती है, तकलीफ देती है, जो अल्लाह और अल्लाह के महबूब की तौहीन करते हैं, लअनहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह, दुनिया में भी उनपे लानत है और आखिरत में भी उनपे लानत है। कि शायद हमने दुनिया पे ये कानून लागू किया है ना, हमने जिस मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ा है, जिस अल्लाह को अपना खालिक और मालिक जाना है, उसने अपनी दारैन किताब में यह हुक्म दिया है, जो अल्लाह और अल्लाह के महबूब को तकलीफ दे दुनिया में भी उसमें लानत है, आखिरत में भी उसमें लानत है। और एक हमसे वादा हमसे क्या इस पूरी कौम से किया जा चुका है कि हमने फ्रांस के सफीर को इस पाक धरती पे बर्दाश्त नहीं करना। अगर इनफरादी तौर पर कोई गुस्ताख किसी जगह कोई ऐसी हरकत करता है तो सारा मुल्क इस कानून के तहत, या ऐसी बात नहीं है बल्कि हम कहते हैं कि क्योंकि फ्रांस की गवर्नमेंट खुद इसमें मुलव्वस है, वो बात तो दूर की है, तुम्हारे अंदर इतनी जुर्रत नहीं कि तुम एटम बम चला सको, तुम्हारे अंदर जुर्रत नहीं कि तुम गाजी गौरी और शहीद और अब्दाली चला सको। हम कहते हैं इतनी तो गैरत कर लो और जिस नबी का कलमा पड़ा है उससे इतनी तो वफा कर लो कि फ्रांस वालों तुमने हमारे महबूब की तौहीन की है, अब हम तुम्हारे किसी एक फर्द के गंदे वजूद को अपनी पाक धरती में बर्दाश्त नहीं करते हैं। हमारा ये मुतालबा है, हम ये कहते हैं ना, और सुनो और कलमा दो मुसलमानों, नबी का कलमा पढ़ने वालों सुनो, अगर अपने लिए गाली बर्दाश्त नहीं करते, अपने लिए अगर कोई सख्त जुमला तुम बर्दाश्त नहीं करते हो,
बाप ही किसने
برداشت نہیں, میرے پاس تلوار ہوتی میں باپ کا سر اڑا کر دیتا. یہ ہے حضور کے صحابہ. اور اگر اہل بیت کی بات سننا چاہتے ہیں, حضور کی خدمات کی بات سننا چاہتے ہیں, اور اگر مولا علی کی بات سننا چاہتے ہو, اگر مولا علی کی بات سننا چاہتے ہو, ہم سب کون ہیں؟ حیدری ہیں, اور مولا حیدر کے ماننے والا اسلام. Adiós.
وقت تک دوسرا سجدہ نہیں کرتا جب تک کہ اس کے جلوے دیکھ نہیں لیتا ہے. اس کو کہتے ہیں علی, یہ ہے مولا علی. اور وہ مولا علی سنو لوگ, علی سے پیار کرنے والا, علی کے نماز محبوب کی نیند پر قربان کر دیتا ہے. وہ نماز جس میں علی کو سنے, وہ نماز جس میں علی کو اللہ کے جلوے نظر آتے. حضور آرام فرماتے علی کی گود میں, نماز چلی جاتی ہے پر ایک طرف حضور کو بھی دیکھتے ہیں, نماز کو بھی دیکھتے ہیں. دل میں خیال آیا گویا اللہ نے کہا ہوگا علی کیا دیکھتا ہے, کیوں پریشان ہوتا ہے, اور نماز بھی میری ہے محبوب بھی میرا ہے. نماز بھی میری ہے محبوب بھی میرا ہے. علی نے حضور کی نیند پر نماز کو قربان کیا ہے, اور حضرت عثمان غنی نے حضور کی محبت میں کعبے کے طواف کو چھوڑا ہے. 14 صدیوں پہلے صحابہ نے بتایا, وہ جو نماز عشق مصطفیٰ سے خالی ہو, جو نماز عشق مصطفیٰ سے اور جو محبت عشق مصطفیٰ سے خالی ہو, ہمیں ایسی نماز اور عبادت قبول نہیں ہے. اب میں آپ کی طرف آتا ہوں, ادھر ہو حضور کی ناموس پہ حملہ, ادھر ہو حضور کی ختم نبوت پہ ڈاکہ, اور دنیا کھیل کھیلتی رہے اور تم نمازیں پڑھتے رہو, سجدے لیتے رہو, تم روزے رکھتے رہو, تم حج کرتے رہو, ادھر محبوب کی ناموس پہ حملے ہوتے رہے, حضور کی ختم نبوت پہ ڈاکے پڑتے رہے, اللہ کو ایسی نمازیں بھی قبول نہیں, ایسے روزے اور حج بھی قبول نہیں.
बर्बाद कर चुका हूं। लोग गुमराह करने की कोशिश करते हैं, लोग कहते हैं देखो जी ये हजरत अमीर माविया को मौला अली के मुकाबले में लेके आ गए। मैंने कहा गलत कहते हो, तुम गलत कहते हो, सुन्नी हो ही नहीं सकता जो मौला अली और अमीर माविया का मुकाबला करे। मैंने कहा जो माविया को हजरत अली मौला अली के मुकाबले में लेके आए उसका सुन्नियत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो कासमी है, वो खारजी है। माविया मौला अली के मुकाबले में नहीं आ सकते हैं। अली की शान बड़ा बड़ा है, अली की शान बड़ी बुलंद है। मैंने कहा कौम को धोखा मत दो, कौम को धोखा मत दो। हम ये कहते हैं नहीं जिक्र करना चाहते, ना करो, नहीं उस मनाना चाहते हो, ना मनाओ, तुम्हारी मर्जी है, पर इतना तो मान लो कि वो सहाबी रसूल है। इतना मान लो सहाबी रसूल है। और मैं आपके सामने बैठा हूं, सादात से ताल्लुक रखने वाला हूं, और आप अगर नहीं जानते ये दुनिया सारी जानती है। वैसे तो शेर बड़ा पढ़ते हो, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। आप अगर जो आजकल कुछ लोगों का वतीरा है, कुछ लोगों का वतीरा है कि जब तक सहाबा की तौहीन ना करे ना वो कोई सैयद दादा, और सहाबा की तौहीन करे ना तो फिर उसे बॉस से भी आगे का नंबर देते हैं, उसे बॉस से भी आगे का नंबर देती है कि ये उनका भी नंबर क्रॉस कर गया, ये इतना सादात है। और कहते हैं सादात से बेअदब तौहीन करने वाला दावे इस्लाम से खारिज है, उसे दोबारा कलमा पढ़ के इस्लाम में दाखिल होना पड़ेगा। मैंने कहा उसी को सैयद मानना है जो सहाबा की तौहीन करे। हम कहते हैं ना ना कुत्ते ना दो सहाबा को अबू बकर से लेकर मुआविया के लिए किसी सहाबी को मत भा, इसलिए कि वो सहाबी है सहाबी, सहाबी इबादतों से नहीं बना करता, सहाबी दीदारे मुस्तफा से बना करता है। सैयद वही उसी को सैयद मानते हो जो सहाबा की तौहीन करने वाला हो। हम कहते हैं हर वक्त मौला अली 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 करते रहो, उठते बैठते अली अली करते रहो। हम तो अली की शान पहुंच ही नहीं सकते, अली की एक शेर से कभी तय्यब नहीं हो सकता, अली की शान बड़ी बड़ा है। पर हम कहते हैं सहाबा के बारे में मत भंको, सहाबा को बुरा बड़ा मत कहो, सहाबा को बुरा ना कहना। क्यों कि हमने आगे बैत को भी माना है तो नस्बत मुस्तफा की वजह से माना है, और सहाबा को भी माना है तो नस्बत मुस्तफा की वजह से माना है। शर्म नहीं आती जिसकी हदायत के लिए गुंबदे खजरा के मकी के हाथ उठे हो, हुजूर के हाथ जिसके लिए उठे हो, या अल्लाह इसको हदायत याफ्ता बना और इसके जरिए से लोगों को हदायत दे। मैंने कहा मौलवी और मैंने कहा पीर, तेरी दुआ रद्द हो सकती है, नबी की दुआ कभी रद्द नहीं हो सकती। जबर या रसूल अल्लाह जबर, जबर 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 तेरी दुआ रद्द हो सकती है, हुजूर की दुआ नहीं रद्द हो सकती, पर नबी जिसके लिए हाथ उठाए वो तेरी क्या जरूरत है और तू इस कौम को क्या बताना चाहता है। पर कभी अबू बकर को हम फलाना अफसर मानते हैं, फलाना अफसर नहीं मानते। सुनो आले सुन्नत का ये नजरिया है और आले सुन्नत का मुत्तफिका है।
साथ चलने की जरूरत नहीं, जो तुम्हें दर्श दे के सहाबा की गुस्ताखियां करो, ना ना वो सहाबा देखते नहीं आले बैत का इत्राम कैसे करते, अबू बकर को देखते नहीं हसन हुसैन से कैसे प्यार करते, उमर को देखते नहीं हो हसन हुसैन से प्यार कैसे करते, वो रहा सफेद दाढ़ी लेकर हुसैन के पांव पे तनी हुई मट्टी को साफ करता है, वो अबू हुरैरा सफेद दाढ़ी लेकर हुसैन के पांव पे जूते पर तनी हुई मट्टी को साफ करे, हुसैन हाथ रोके ऐसे अबू हुरैरा क्या करता है, मेरे पांव क्यों करता है, मेरे पांव पे तनी हुई मट्टी को साफ करता है। अबू हुरैरा कहते हैं हुसैन तू क्या जानता है, तेरी हस्मत है तेरी शान है जो मैं जानता हूँ, अभी तो सिर्फ मैंने तेरे पांव पे लगी हुई मट्टी को साफ किया है, अगर दुनिया वालों को तेरी हस्मत है तेरा मकान पता चल जाए वो तुझे कांधों पे बिठा के रखे, तेरा पांव कभी जमीन पे न लगने दे। लोगों को ये बातें नहीं बताते हो, तुम ये साबित करना चाहते हो जो नफरत करते उमर को दो, वो कैसे उतरो हमारे मेंबर से, हमारे नाने के मेंबर से तो हसन हुसैन कहे हजरत उमर के प्यार करे नीचे उतर के, क्या शहजादो क्या बात करते हो, तुम मेंबर की बात करते हो और उमर के सर पे जो बाल उगे हैं वो भी तुम्हारे नाने मोहम्मद की वजह से उगे हैं, ये है प्यार ये है एहतराम, इसलिए अल्लाह के मोहतरम नाबू से रिसालत हो खत्म नबूवत हो आले बैत की बात हो शियाबा की अजमत इज्जत की बात हो, वाहिद तहरीक लबैक पाकिस्तान है, वाहिद तहरीक लबैक पाकिस्तान है, आज आओ इसके साथ खड़े हो जाओ और हम कहते हैं कब्र में इन दुनियादारों ने तुम्हारे पास नहीं आना, उस अंधेरी कोठरी में दो गज की जमीन में इन लोगों ने तुम्हें दबाकर आ जाना है मनो मट्टी के नीचे, इन्होंने तुम्हें नहीं पूछना उस कब्र में बल्ले ने नहीं आना तीर ने नहीं आना शेर ने नहीं आना, कब्र में मोहम्मद रसूलुल्लाह ने आना है। मोहम्मद रसूलुल्लाह का पड़ा है, कलमा हमने नबी का पड़ा है,
یہ کیا کہ حضور سب کے لیے رحمت بن کے آئے. فتح مکہ کے دن جب حضور لشکر لے کے جا رہے ہیں تو ایک کتیا دوڑتی ہوئی حضور کی بارگاہ میں آئی اور آ کر حضور کی بارگاہ میں آ کے کہتی ہے محمد اللہ کے پیارے رسول آپ سارے جہانوں کے لیے رحمت بن کے آئے. حضور آپ کا لشکر آ رہا ہے, میں نے بچوں کا بھی جنا ہے, یہ نہ ہو آپ کا لشکر میرے بچوں کے اوپر سے گزر جائے. اے مدینے والے, اے مدینے والے تاجدار, اے اس کائنات کے تاجدار سن, آپ کا لشکر میرے بچوں کے اوپر سے گزر نہ جائے, انہیں موت نہ آ جائے. حضور نے صحابہ کو بلایا, کہا میرے غلامو جب تک لشکر گزر نہیں جاتا اس کتی کے بچوں کی تم نے حفاظت کرنی ہے, اس جانور کے بچوں کی حفاظت کرنی ہے. لشکر گزر گیا, آگے جب دعویٰ آیا کعبے کے پردوں میں ابن خطب حضور سے مستعد چھپا ہوا تھا, صحابہ نے کہا اللہ کے محبوب ابن خطب کعبے کے پردے میں چھپا ہے. نبی نے کہا اس لائی کو باہر جا کر اس پر سارے قدم کر دو, اس لیے کہ تمہارے نبی کا مستعد ہے. Yeah.
مجاہدین حضرت نامہ حافظ شاہد حسین رضوی جب کار دیں گے کون کون تیار ہے نبی کی ناموس کے لیے کون کون تیار ہے یہ بات یاد رکھنا اسلام اپنی پاور خود رکھتا ہے اور اسلام کام لینے کے لیے کسی کے پاؤں میں نہیں پڑتا اسلام کسی کی منتیں نہیں کرتا اللہ نے جب کام لینا ہوتا ہے تو ابرہا کے ہاتھیوں کو چھوٹے چھوٹے پرندوں سے بھی برباد کیا کرتا ہے یہ تو خوش قسمت ہوتی ہے وہ لوگ جنہیں وہ بارگاہ چن لیا کرتی ہے کوئی صلاح الدین ایوبی بن جاتا ہے کوئی محمد بن قاسم بن جاتا ہے کوئی غازی علم الدین شہید بن جاتا ہے کوئی بڑا امام حسین قادری بن جاتا ہے کوئی خادم حسین رضوی بن جاتا ہے اور آخری بات آخری میرا جملہ ہے سن لے مسجد میں میں بیٹھا ہوا ہوں ان علماء کی موجودگی میں ہم سیدھا تان کے کہتے ہیں اور دامن پھیلا کے جھولیاں پھیلا کے کہتے ہیں مولا جب حشر کا دن ہونا خادم رضوی آگے آگے ہو ہم خادم رضوی کے پیچھے پیچھے ہو ہم سینہ تان کے کہتے ہیں یا اللہ وہ ہمارا مذہبی لیڈر بھی وہ ہمارا سیاسی لیڈر بھی اور وہ لوگ تمہیں دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں کہتے ہیں جناب ان مولویوں کا سیاست سے کیا کام سنو حضور نے 10 سال مسجد میں بیٹھ کے سیاست کی ہے ابو بکر عمر عثمان علی نے مسجد میں بیٹھ کے سیاست کی ہے ہمارا سیاسی لیڈر بھی ہمارا مذہبی لیڈر بھی ہم دعا مانگتے ہیں مولا محشر کے دن ہو خادم رضوی آگے آگے ہو ہم پیچھے پیچھے لبے کا یا رسول اللہ کے نعرے لگاتے رہے اب جس کو اپنا لیڈر پسند ہے اگر رضوی لیڈر پسند نہیں جس کو عمران خان پسند ہے جس کو نواز شریف پسند ہے جس کو زرداری پسند ہے وہ بھی مسجد میں بیٹھ کے دعا کرے یا اللہ حشر کا دن ہو عمران خان آگے آگے ہو ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں بچانے والا آگے آگے ہو ریاست مدینہ کی بات کرنے والا شراب کے پرمٹ دینے والا آگے آگے ہو ہم اس کے پیچھے ہو نواز شریف ختم نبوت کا ڈاکو وہ آگے آگے ہو ہم اس کے پیچھے ہو سرداری مندروں کا افتتاح کرنے والا مورتیوں میں دھوپ چڑھانے والا آگے آگے ہو ہم اس کے پیچھے ہو اللہ کی عزت کی قسم تم یہ دعا نہیں مانگو گے تم جانتے ہو چور ہے ڈاکو ہے کے ساتھ آ جاؤ جس نے کہا ہے انہیں جانا انہیں جانا ایسے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان رسول اللہ نبی ہمیں جاننے
شامل ہو گئے نبی اس وقت بھی دیکھ رہا ہوگا اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں موت کا ایک وقت مقرر ہے موت اٹل ہے جب بھی آ جائے میں پڑھ رہا تھا غازی المدین شہید بڑی لمبی بات ہے انشاءاللہ پھر کبھی عرض کروں گا انہوں نے کہا جب حضور پیر زیارت ملنے کے لیے گئے نا تو انہوں نے کہا غازی المدین سے کافی سارے باتیں کی ایک بات یہ بھی کی آپ قرآن نہیں پڑھے ہوئے تھے نا تو پھر آپ نے قرآن پڑھ کے بتایا پیر زیارت کو کہ قرآن میں پڑھا اور دنیا والوں نے کانوں سے بیٹھ کے قرآن پڑھا ہے تو یہ خود محمد رسول اللہ نے قرآن پڑھا اور آپ نے پھر ایک بات کی آپ نے کہا جو میری موت کا انہوں نے دن مقرر کیا نا اتوار کا دن اتوار کے دن مجھے موت نہیں آ سکتی اتوار کے دن مجھے موت نہیں آ سکتی ہے اس لیے کہ محبوب جبریا نے مجھے بتا دیا ہے تیری ہماری ملاقات جبرات والے دن ہونی ہے روز حضور اپنی زیارت کروایا کرتے تھے حضور اپنی زیارت کرواتے عشق رسالت کے باب میں جو لوگ جانے قربان کرتے ہیں پھر گنبد خضرا سے دوریاں نہیں رہتی پھر حضور کی بارگاہ سے دوریاں نہیں رہتی غازی مرک ہوتا حسین قادری پھانسی کے پھندے سامنے ہے جیلر کو کہتا ہے جیلر لے کے چل پھانسی کے پھندے کی طرف غازی صاحب ابھی چند گھڑیاں باقی ہیں چند لمحے باقی ہیں گھر والوں کے ساتھ گزار دے آپ کہتے ہیں کیا بات کرتا ہے اور جس نبی کے لیے یہ کام کیا ہے وہ آمنہ کا نام میری آنکھوں کے سامنے کھڑا ہے حضور آنکھوں کے سامنے کھڑے اور حضور بازو پھیلائے کھڑے اللہ کے نبی بازو پھیلائے کھڑے ہیں حضور سے وفا کرے یہ دنیا والوں نے کیا آپ سے وفا کر دی وفا کرے تو اللہ کے نبی سے وفا کرے دنیا میں بھی مقام ملتا ہے قبر و حشر میں بھی مقام ملتا ہے پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ جس طرف وہ نظر نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں محبوب جدھر آپ نہیں ہیں ہم نے اس رستے میں جا کے کیا کرنا جس طرف وہ نظر نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں اور کعبہ بنتا ہے اس طرف ہی ریاض رخ جدھر کو وہ موڑ دیتے ہیں یہ دنیا کے کنٹینر ہمارا راستہ نہیں روک سکتے تم نے ہر دفعہ کنٹینر لگا کے دیکھ لیا 15 نومبر کو بھی تم نے کنٹینر لگا کے دیکھ لیا 20 کا جب سورج غروب ہوگا 20 کا سورج جب غروب ہوگا مرکز سے کال آئے گی ہم تمہیں بتائیں گے حضور کے غلام کیسے نکلتے ہیں یہ کون تمہیں بتائے گی کہ حضور کے غلام کیسے نکلتے ہیں ہمیں اپنی جانوں کی پرواہ نہیں اپنے مال و دولت کی پرواہ نہیں ہے ہم نے اپنے سودے کا دار مصطفیٰ نے کہا لبے یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ لبے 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 یا رسول اللہ لبے دو جہاں سے بھی نہیں جی بارا کروں کیا کروڑوں جہاں دے اس لیے اللہ کے محترم یہ وقت ہے میں پھر آپ سے یہ کہتا ہوں کہ اللہ کی بارگاہ اللہ کے پیارے محبوب کی بارگاہ میں یہ سرخروئی کا وقت ہے تاکہ قبر و حشر میں اس بارگاہ میں شرمندہ نہ ہو یہ رشتہ داریاں یہ تعلقات یہ قبر و حشر میں کام نہیں آتے آپ جانتے ہیں یہ اس بارگاہ میں کام نہیں آتے اس بارگاہ میں نسبت مصطفیٰ کام آتی ہے اس لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں جو باقی زندگی گزارنی ہے زندگی کی آخری سانس تک ہم نے ناموس رسالت اور ختم نبوت کی بات کرنی ہے اللہ تعالیٰ میری آپ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ